میرپور خاص شوگر ملز کے زہریلے پانی سے رہائشی مہلک بیماریوں میں گرفتار میرپور خاص میں دوستوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے طالب علم کے قتل کا فیصلہ اے ٹی سی کورٹ نے فیصلہ سناتے ہوئے دو ملزمان کو سزائے موت اور 10 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی عبدالسمیع ولد عبدالستار کو میرپور خاص سے اغوا کرنے والے اس کے دو دوستوں ارشد نبی جار اور راشد اسلم نے سمیع کے والد سے تاوان کا مطالبہ کیا اور تاوان نہ دینے کی صورت میں سمیع کو قتل کرنے کا عندیہ دیا تفصیلات کے مطابق سمیع کو اس کے دونوں دوستوں نے قتل کرنے کے بعد ناش کو دفن کر دیا تھا جس کی ایف آئی آر سٹی تھانے میں میرپور خاص میں سمیع کے والد عبدالستار کی مدعیت میں درج کی گئی انویسٹیگیشن انچارج عارف بھٹی نے اس کیس کی تفتیش کرنے کے بعد اس کیس میں ملوث سمیع کے دو دوستوں ارشد نبی جار اور راشد اسلم کو گرفتار کر لیا کورٹ کے فیصلے کے مطابق سمیع کے قتل کے الزام میں گرفتار دونوں دوستوں ارشد نبی دار اور راشد اسلم کو سزائے موت اور 10 لاکھ جرمانے کی سزا سنا دی گئی ہے جرمانہ نہ دینے کی صورت میں مزید 5 سال سزا کاٹنے کا بھی حکم دیا گیا ہے